بہت مزہ آیا، بہت انجوائے کیا، سفر بھی ماشاء اللہ بہت اچھا گزرا، سو کے تھوڑی آؤٹنگ کر کے، فیصلہ آباد کی آؤٹنگ کر کے، فیصلہ آباد بیسٹ، آئی لو فیصلہ آباد اینڈ فیصلہ آباد پیپل آلسو اینڈ ون آف دیم اسپیشل اسٹیشنز دیکھ کے، مختلف سٹیز دیکھ کے اچھا لگے گا، سب یہاں پہنچنے والے ہیں صدر کینٹ، اور ہمارا جو سفر ہے وہ اختتام پذیر ہوگا، ہم ان شاء اللہ اپنی منزل مقصود پہ پہنچنے والے ہیں۔ فیو لائنز اباؤٹ ٹور، ٹورس بہت انجوائے کیا، سی ویو پہ جا کے وہ ماشاء اللہ بچوں کے ساتھ بہت انجوائے کیا، بہت مزہ آیا، اور سوئمنگ کر کے اور مزہ آیا، اچھا تھا۔ اس طرح ٹریفک کافی ہے وہاں کراچی میں، کوڑا کرکٹ بہت ہے، حکومت کہاں کہاں ہو، یہ عوام کا اپنا کام بنتا ہے کہ ہم لوگ جب تک صفائی نہیں کریں گے تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا، باقی اوور آل بیسٹ، اچھا، اوکے، تھینک یو سر، تھینک یو۔